नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। तमाम दोस्तों, बुज़ुर्गों, बहनों और बेटियों को तिब्बे सिद्दीकी यूट्यूब चैनल पर खुश आमदेद। सिसकती हुई इंसानियत के लिए मुज़्दा जाँ फ़िज़ा लेके आया हूँ। दुखी मरीज़ों के लिए मैं एक पैगाम शिफा लेके आया हूँ। तिब्बे नबवी और तिब्बे यूनानी के उसूल इलाज बयान करता हूँ। सिद्दीकी तरीक़ा इलाज बिल ग़िज़ा व बिल दवा लेके आया हूँ। अज़ीज़ साथियों, मेरे लेक्चर्स सैकड़ों तिब्बी कुतुब का ख़ुलासा और मेरी तिब्बी तहक़ीक़ात का निचोड़ हैं, जिनमें मर्ज़ की पैथालॉजी के मुताबिक उसूली और मिजाजी इलाज तजवीज़ किया जाएगा और साथ ही रूहानी इलाज और इलाज बिल ग़िज़ा भी बयान किया जाएगा। इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ मेरे ये अहम तिब्बी लेक्चर्स तिब्ब व हिकमत के शायकीन और तिबिया कॉलेज के तलबा कराम और नौ आमोज़ अतिब्बा कराम के लिए बहुत ही मुफीद साबित होंगे। आपसे मेरी गुजारिश है कि जज्बा खिदमत खलक के तहत तिब्बे सिद्दीकी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब और मेरी वीडियोज़ को ज़रूर लाइक करें और आगे शेयर करके अपने लिए सदका जारिया बनाएं। अज़ीज़ साथियों, आज का मेरा मौजू है माहियतुल बवासीर अमिया व दामिया, यानी पैथोलॉजी ऑफ ब्लाइंड एंड ब्लीडिंग पाइल्स। बवासीर अमिया अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है जिसका उर्दू तर्जुमा है अंधी बवासीर। एलोपैथी में इसे ब्लाइंड पाइल्स कहते हैं और बवासीर दामिया का मतलब है खूनी बवासीर, और इसे एलोपैथी में ब्लीडिंग पाइल्स कहते हैं। मेरी तहक़ीक़ के मुताबिक बादी बवासीर ही बिगड़ कर बवासीर अमिया में तब्दील हो जाती है। लिहाजा इसकी तफसील ये है कि बादी यानी सौदाबी बवासीर में सौदा का मादा 75% होता है और बादी बवासीर के इंतहाई दर्जे में जब मस्से गलीज़ सौदावी खून से परवरिश पाकर खूब भर जाते हैं और उसका दुरुस्त इलाज भी नहीं होता और ऊपर से मरीज़ बकसरत खुश्क सर्द अग़ज़िया खाता रहता है, तो एक अरसा के बाद मिजाज में तब्दीली आकर और तहरीक बदल कर मुखाती अज़लाती से अज़लाती मुखाती यानी क़ल्ब व अज़लात की कीमियावी तहरीक शुरू हो जाती है, जिसमें सौदा का मादा 75% से कम होकर 25% रह जाता है और इसके मुकाबले में खुश्की का मादा 50% बढ़कर 75% हो जाता है और खुश्की की ज़्यादती से कब्ज़ और रिया में इजाफ़ा हो जाता है। नीज़ खुश्की की वजह से ही बवासीरी मस्सों में सख्ती पैदा होकर सुकड़ाव बढ़ जाता है, जिसकी वजह से दर्द, जलन और ख़ारिश होती है, हत्ता कि बवक़्त इजाबत दर्द की शिद्दत नाकाबिल बर्दाश्त हो जाती है। मगर खुश्की और सर्दी के सुकड़ाव की वजह से खून जारी नहीं होता। बवासीर अमिया का मरीज़ जब तक खुश्क सर्द अग़ज़िया खाता रहता है, बवासीर अमिया भी एक ही मकाम पर कायम रहती है और तकलीफ़ का बाइस बनी रहती है। अज़ीज़ साथियों, ये है मर्ज़ बवासीर अमिया की पैथोलॉजी। अब यहाँ एक तहक़ीक़ी बात अर्ज़ कर रहा हूँ, वो ये कि तिब्बे यूनानी ने बवासीर अमिया और दामिया को अलग अक़साम में ज़िक्र तो किया है, मगर बवासीर अमिया और दामिया की पैथोलॉजी को बयान नहीं किया। तिब्बे यूनानी की इस्तिलाह में बवासीर अमिया की तारीफ़ ये है कि उसमें अंदरूनी और बैरूनी छोटे और बड़े मुख्तलिफ़ साइज़ और शक्ल के मस्से तो होते हैं, मगर उनसे खून जारी नहीं होता। और बवासीर दामिया की तारीफ़ ये है कि उसमें भी मस्से छोटे और बड़े अंदरूनी और बैरूनी मुख्तलिफ़ शक्ल और साइज़ के होते हैं, मगर उनसे वक्फ़े से यानी एक दौरे की सूरत में खून का इखराज होता रहता है। अज़ीज़ साथियों, जैसा कि मैंने पहले बयान किया है कि मेरी तहक़ीक़ के मुताबिक बादी यानी सौदावी बवासीर ही बिगड़ कर बवासीर अमिया में तब्दील हो जाती है।
اسی طرح میں پوری ذمہ داری سے اپنی یہ تحقیق پیش کر رہا ہوں کہ بواسیر عمیہ کا دوسرا درجہ ہی بواسیر دامیہ کا پہلا درجہ ہے، جس کا نام طب یونانی میں بواسیر دامیہ، ایلوپیتھی میں بلیڈنگ پائلس اور نظریہ مفردہ اعضائے اربع میں عضلاتی بواسیر ہے۔ بواسیر عمیہ کا مریض جب تک خشک سرد اغذیہ استعمال کرتا رہتا ہے، بواسیر عمیہ ایک ہی مقام پر قائم رہتی ہے۔ پھر جیسے ہی بواسیر عمیہ کا مریض خشک گرم اغذیہ بکثرت استعمال کرتا ہے تو قلب و عضلات کی عضلاتی قشری مشینی تحریک شروع ہو جاتی ہے، جس کی خشکی گرمی کی کیفیت بواسیر عمیہ کے مسوں کی برودت کا ازالہ کر کے ان میں حرارت پیدا کر کے مسوں کو پھاڑ دیتی ہے اور اس میں سے خون کو جاری کر دیتی ہے۔ اور جیسے ہی مریض سرد یا تر اغذیہ استعمال کرتا ہے، بواسیری خون رک جاتا ہے، اور پھر جیسے ہی بار دیگر خشک گرم اغذیہ استعمال کرتا ہے، پھر خون جاری ہو جاتا ہے۔ یہ ہے بواسیر دامیہ کے پہلے درجہ عضلاتی قشری بواسیر کی پیتھالوجی۔ عزیز ساتھیو، عضلاتی بواسیر کے مریض کی نبض کو قوی، صلب اور مشرف کہتے ہیں، جو کہ مقام کے لحاظ سے انگلیوں کا دباؤ ڈالے بغیر بالکل اوپر ہی ملتی ہے، اور یہ نبض قوام کے لحاظ سے موٹی اور سخت ہوتی ہے۔ عضلاتی بواسیر کی خاص نشانی یہ ہے کہ عضلاتی بواسیر کا خون شوخ سرخ رنگ کا ہوتا ہے اور کثیر مقدار میں خارج ہوتا ہے، اور اس میں عام طور پر درد نہیں ہوتا، بلکہ بعض دفعہ تو مریض کو خون آنے کے بعد پتہ چلتا ہے، اور عضلاتی بواسیر کے مریض میں عضلاتی تحریک کی دیگر علامات بھی پائی جاتی ہیں۔ عضلاتی بواسیر کا اصولی اور مزاجی علاج گرم تر سے تر گرم اغذیہ و ادویہ میں ہے، یعنی 4 ملین اور 5 ملین مسحل اور تریاک نمبر 5، اور اس کے ساتھ بند کی صدیقی کیپسول اس کا بہترین علاج ہے۔ اب میں صفراوی بواسیر کی پیتھالوجی بیان کرنے لگا ہوں۔ بواسیر عمیہ کا مریض جب گرم خشک اغذیہ بکثرت کھائے گا تو جگر یعنی ایپیتھیلیل ٹیشوز کی قشری عضلاتی کیمیاوی تحریک شروع ہو کر بواسیر عمیہ کے مسوں میں حرارت شدیدہ پیدا ہو کر ان میں سوزش کے ساتھ خون جاری ہو جائے گا، اور صفراوی بواسیر کا خون زردی مائل ہوگا، جو کہ وقفے وقفے سے کم مقدار میں رس رس کر انتہائی جلن اور درد کے احساس کے ساتھ خارج ہوگا، اور صفراوی بواسیر کا مریض شدید جلن اور درد کی وجہ سے انتہائی بے چینی اور کرب میں مبتلا ہوگا۔ صفراوی بواسیر کے مریض کے جسم میں دیگر صفراوی علامات بھی پائی جائیں گی۔ صفراوی بواسیر کے مریض کی نبض مقام کے لحاظ سے درمیان میں اور قوام کے لحاظ سے باریک اور تیز ہوگی، اور رفتار کے لحاظ سے سریع اور ضیق ہوگی۔ صفراوی بواسیر کے مریض کا اصولی اور مزاجی علاج تر گرم سے تر سرد اغذیہ و ادویہ یعنی 5 اور 6 ملین مسحل اور تریاک کے ساتھ کرنا چاہیے۔ عزیز ساتھیو، طب نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں بواسیر کا زبردست علاج موجود ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انجیر بواسیر کو ختم کرتا ہے، اور بواسیر کے لیے طب نبوی کی 1 درجن سے زیادہ اغذیہ اور ادویہ موجود ہیں، جن کے ذریعے بادی یعنی سوداوی بواسیر اور بواسیر عمیہ اور خونی بواسیر کا بہترین اصولی اور مزاجی علاج کیا جا سکتا ہے۔ میں نے اپنے مجرب اور معمول مطب نسخہ جات میں طب یونانی کی ادویات کے ساتھ خاص طور پر طب نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کی ادویات کو شامل کر کے نسخہ جات تیار کیے ہیں، جو کہ طب صدیقی فیس بک اینڈ
ٹیلی گرام گروپس کے اندر بھی شیئر کر دیے جائیں گے۔ سب سے آخر میں ہر قسم کی بواسیر کا روحانی علاج پیش کرتا ہوں۔ فجر کی نماز سے پہلے یا نماز فجر پڑھنے کے بعد 11 بار درود پاک پڑھیں، پھر 11 بار سورہ علم نشرح پڑھیں، پھر 41 بار سورہ الفاتحہ پڑھیں، پھر آخر میں 11 بار درود پاک پڑھ کر پانی پر دم کر کے پی لیں، اور یہ عمل 41 یوم کرنا ہے۔ انشاءاللہ العزیز اللہ تبارک و تعالی شفا کاملہ اور عاجلہ عطا فرمائیں گے، اور اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو اور پوری امت مسلمہ کو تمام روحانی اور جسمانی امراض سے شفا کاملہ عاجلہ مستمرہ عطا فرمائے۔ آمین بجاہ سید الانبیاء والمرسلین سیدنا و مولانا محمد النبی الامی الکریم۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ حکیم محمد یاسین صدیقی نقشبندی مجددی، خانہ وال، پاکستان۔